أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا ہر قسم کی تعریف و توصیف اور حمد و ثنا خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے وہ خالق و مالک جس نے ہمارے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہمارے رزق کا انتظام فرما دیا بندہ دنیا میں بعد میں آتا ہے اور اللہ رب العزت اس کے رزق کا انتظام پہلے فرما دیتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کی تخلیق اس کی ماں کے پیٹ کے اندر جب شروع ہوتی ہے تو 120 دن گزرنے کے بعد اللہ رب العزت اپنا ایک فرشتہ بھیجتے ہیں اور اس کو حکم دیتے ہیں کہ وہ لکھ دے کہ یہ بندہ جو اس وقت ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں ہے یہ کیسا ہوگا، شقی ام سعید،
یہ دنیا میں بدبخت ہوگا یا نیک بخت اور سعادت بخت ہوگا، اس کو دنیا میں کتنا کہاں کہاں اور کس طرح رزق ملے گا، یہ چیزیں ہمارے اس دنیا میں آنے سے پہلے اللہ رب العزت طے فرما دیتا ہے۔ اور ابھی بچہ دنیا میں جنم نہیں لیتا، اللہ رب العزت اس کی ماں کی چھاتی میں دودھ کی 32 نہریں جاری فرما دیتا ہے۔ جس ذات نے اس انسان کو دنیا میں آنے سے پہلے اتنے اہتمام سے رکھا، اس کی روزی کا، اس کے کھانے پینے کا اتنا اہتمام کیا، جب یہ دنیا میں آ جائے گا تو کیا اللہ اسے ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ ابھی یہ دنیا میں نہیں آیا، اللہ یہ اہتمام فرما رہے ہیں، فرشتوں کو حکم دے رہے ہیں کہ لکھ دو اسے دنیا میں کتنا کیا کہاں کہاں سے ملے گا، لکھ دو کہ یہ نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا۔ اور جب انسان دنیا میں آ جائے تو وہ اگر یہ سوچنے لگ جائے کہ پتہ نہیں میرا کیا ہوگا، مجھے کچھ ملے گا نہیں ملے گا، تو انسان اس شکل میں انتہائی خطاکار ہے۔ جس ذات نے اس کے آنے سے پہلے انتظام فرمائے، وہ ذات اس کے آنے کے بعد کے انتظامات کی بھی ذمہ دار ہے۔ اور انسان تو اللہ کی انتہائی پیاری مخلوق ہے، انسان اللہ کی انتہائی پیاری مخلوق۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، اللہ نے تو اس زمین پر رینگنے والے کیڑے مکوڑوں، تمام جانوروں کے رزق کا انتظام بھی کر رکھا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے شاہ مایا ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، کہا دنیا میں کوئی جانور، اس روئے زمین پر کوئی بھی زی روح ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے اس کی روزی کی ذمہ داری نہ اٹھا رکھی ہو۔ جانوروں کی روزی کی ذمہ داری اللہ کے ہاتھ میں، پرندوں کی روزی کی ذمہ داری اللہ کے ہاتھ میں، کیڑوں مکوڑوں کی روزی کی ذمہ داری اللہ کے ہاتھ میں۔ انسان کی کمزوری یہ ہے کہ اس کے ہاتھ میں توکل نہیں رہتا، اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں رہتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر یہ انسان کبھی پرندوں جتنا بھی توکل کر لے، پرندہ رات کو گھونسلے میں سوتا ہے، کیا اس کے پاس بینک بیلنس کی کوئی کاپی ہوتی ہے؟ گھونسلے میں لوٹ کے آتا ہے، گھونسلے میں کوئی چیز نہیں ہوتی، لیکن صبح خالی پیٹ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے، شام کو پیٹ بھر کے واپس آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر کبھی انسان پرندے جتنا بھی اللہ پر توکل کر لے تو اس کو میں کبھی بھوکا نہیں ماروں گا۔ لیکن ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہمیں توکل نام کی چیز آتی ہی نہیں، ہر وقت مارے مارے پھرتے ہیں، ہر وقت پریشان رہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کل کیا بنے گا، جوڑ لو، جمع کر لو، جمع کر لو، راتوں رات لاکھ پتی بننے کے چکر میں، نہ حلال کی پرواہ نہ حرام کی پرواہ۔ جبکہ اللہ رب العزت نے حلال کھانا ہمارے لیے فرض قرار دیا ہے۔ موجم طبرانی اوسط میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، طلب الحلال واجب علی کل مسلم، ہر مسلمان پر یہ واجب ہے، فرض ہے کہ وہ ذریعہ حلال تلاش کرے، یہ نہیں کہ کہیں سے بھی آئے ہڑپ کر جاؤ، بلکہ طلب حلال، ذریعہ حلال، معاش حلال، یہ ہمارا فریضہ ہے، اللہ رب العزت نے ہم پر واجب کیا ہے۔ اور یہ فریضہ ہے جسے سورۃ المومنون جو آیت میں نے پڑھی ہے، اللہ رب العزت نے یہی فرض انبیاء کرام پر بھی عائد فرمایا اور فرمایا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات، اے رسولو پاکیزہ چیزیں کھاؤ۔ رسولوں کو، انبیاء کو حکم دیا، واعملوا صالحا، اور ساتھ ہی فرما دیا پاکیزہ کھاؤ پھر نیک عمل کرو، تمہیں تمہارے نیک عمل کا بدلہ اور اجر تب ملے گا۔
اور یہی حکم اللہ رب العزت نے مومنوں کو فرمایا سورۃ البقرہ میں، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دی ہیں ان میں سے کھاؤ، طیبات ما رزقناکم، وہ چیزیں جو ہم نے تمہیں دی ہیں ان میں سے صرف پاکیزہ کھاؤ۔ گویا جو حکم اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو دیا، انبیاء کرام مقام و مرتبہ کے مالک لوگ، عظمت و شان والی ہستیاں، جو حکم اللہ نے ان کو دیا وہی حکم ہمیں بھی دیا ہے، مومنوں کو، مسلمانوں کو دیا، اور پھر یہ حکم تمام انسانوں کو، مومن ہو یا غیر مومن ہو، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو۔ اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں بقرہ کے اندر ہی فرمایا، یا ایھا الناس، اے لوگو، کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو اس زمین کی صرف حلال اور طیب چیزیں کھاؤ۔ یہ نہیں ہے کہ جو بھی آئے وہ کھاتے جاؤ۔ اللہ رب العزت نے ہمیں تو مقام ہی بہت عطا کر رکھا ہے، جیسا کہ رات میں نے ذکر کیا، اللہ نے ہمیں تو بڑے شرف سے، بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ اللہ رب العزت نے تو اس کیڑے کو بھی روزی دی، اس کیڑے کی روزی کی ذمہ داری بھی لی جو پتھر کی چٹان کے وسط میں رہتا ہے، چاروں طرف سے کوئی ہوا گزرنے کا راستہ نہیں، اللہ رب العزت اسے بھی روزی پہنچا رہا ہے۔ ہمارے ایک ساتھی نے ایک واقعہ سنایا، بڑے دور دراز سے صوبہ سرحد پاکستان کے ایک کنارے میں ہے اور صوبہ بلوچستان دوسرے کنارے میں، دونوں میں بینہما بود المشرقین، ایک شرقیہ میں ایک غربیہ میں، ہمارے وہاں ایک شمال میں اور ایک جنوب میں۔ شمال سے مزدوری کرنے والا آدمی جنوب میں گیا اور کوئٹہ کے قریب کہیں کام کر رہا ہے، پتھر توڑا، اندر سے چھوٹا سا ایک کیڑا نکلا اور کیڑے کے پاس ایسے پتھر کے اندر سے ہرے رنگ کی کومپل اندر جا رہی ہے، پہاڑ، چٹان، پتھر، چھوٹی سی سبز رنگ کی نرم و نازک کومپل اس کیڑے کے قریب تک پہنچی ہوئی ہے۔ پتھر توڑا، بیٹھ کے آدمی دیکھنے لگا، کہنے لگا کہ جس ذات نے اس پتھر کے اندر اس کیڑے کے لیے روزی کا انتظام کر رکھا ہے، کیا وہ مجھے روزی نہ دے گا؟ میں کہاں سرحد سے چلا اور کوئٹہ میں آ کے کام کر رہا ہوں۔ ہاتھ سے کدال نیچے پھینکی اور کہا میں یہاں کام نہیں کروں گا، اللہ مجھے میرے گھر میں ہی روزی دے گا۔ یہ توکل کو پیدا کر لے تو اللہ رب العزت اس کے گھر میں بھی اسے روزی دیتا ہے۔ روزی کا تلاش کرنا منع نہیں ہے، روزی کا تلاش کرنا دنیا کے کسی بھی کونے میں جائیے، کام کیجئے، منع نہیں ہے، لیکن ان کاموں کے لیے جو کام آپ کریں گے ان کے لیے کچھ اسلام نے اصول وضع کیے ہیں، ان اصولوں کو اپنانا ہوگا۔ اگر ان اصولوں کو اختیار نہ کیا، ان قواعد کے مطابق عمل نہ کیا تو روزی حلال نہیں ہوگی، اور اگر روزی حلال نہ ہوئی تو کوئی عمل قبول نہیں ہوگا۔ ایک حدیث میں آتا، ان الرجل لیقذف اللقمۃ من الحرام، ایک بندہ ایک لقمہ حرام کا منہ میں ڈالتا ہے، لا یقبل له صلاۃ اربعین یوم، لا یقبل له دعاء، لا یقبل له صلاۃ، لا یقبل له عمل۔ ایک لقمہ حرام کا اگر کسی نے اپنے منہ میں نوالہ ڈال لیا، اس کی 40 دن تک عبادت قبول نہیں ہوگی۔ اب عبادتیں کریں، سحری کو اٹھ اٹھ کر تہجد کی نمازیں پڑھیں، ٹھنڈے موسم میں ٹھنڈے پانی سے وضو کریں، گرمی کے موسم میں لمبے لمبے روزے رکھیں، 14-14 16-16 گھنٹے کا روزہ، اور ثواب نہ ملے تو کتنا خسارے کا سودا ہے۔ اور یہ ثواب کب ملے گا؟ ثواب ملنے کی شرائط میں سے، عمل کے قبول ہونے کی شرائط میں سے، یا دعا کی قبولیت کی شرائط میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آدمی کا رزق حلال کا۔ آج دنیا میں مسلمانوں کے کتنے ملک ہیں؟ آج دنیا میں مسلمانوں کے 55 سے زیادہ ملک ہیں۔
57 کے قریب 57 اسلامک کنٹریز، 57 مسلم ملک، اور مسلمان کتنے؟ 1.5 ارب، 1.5 ارب، 1.25 سے زیادہ، یعنی 1.25 ارب سے زیادہ، 1.5 ارب کے قریب مسلمان ہیں۔ مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد، مسلمانوں کی اتنی بڑی فوج، بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں، ہر وقت یہ دعائیں مانگی جا رہی ہیں، جمعہ میں دعائیں، درسوں میں دعائیں، ہر اجتماع میں دعائیں، موقع موقع نمازوں کے بعد دعائیں، اور دعائیں مانگی جا رہی ہیں، یا اللہ مسلمان جو اس پتلی حالت کو پہنچ چکے ہیں، اے اللہ مسلمانوں کو سرخرو کر، ان کو فتح نصرت عطا فرما۔ آپ بھی دعا کریں، اے اللہ مسلمانوں کو فتح نصرت عطا فرما، اے اللہ مسلمان جو اس زبو حالی میں مبتلا ہیں، اے اللہ انہیں اس حالت سے نکال، ان کو عزت و شرف دوبارہ عطا فرما۔ یہ دعائیں مانگی جا رہی ہیں ہر جگہ، ہر ملک میں۔ مسلمان جہاں بھی ہے، وہ جب بھی ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اذل الکفر والکافرین، یہ دعا تو کرتا ہی کرتا ہے، کوئی چاہے کسی زبان میں کرے۔ لیکن یہ دعائیں صدا بصحرا، دعائیں نکلتی ہیں، دعائیں مانگی جاتی ہیں، لیکن ان دعاؤں کو قبول نہیں کیا جا رہا۔ اس کی بنیادی وجوہات میں سے بھی ایک وجہ یہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں کے کھانے پینے کا سلسلہ وہ گڑمڑ ہو چکا ہے، رزق حلال اس کو چھوڑ کر ہر قسم کا کھانا کھانا ہم نے شروع کر دیا۔ ہم کہتے ہیں کہ نوٹ ہے، نوٹ ہے 500 ریال کا، وہ لاٹری سے آئے تو بھی نوٹ ہے، وہ بینک والے سود سے دیں تو بھی نوٹ ہے، اور خون پسینے کی کمائی کر کے لائے تو بھی وہ نوٹ ہی ہے۔ وہ کہتے ہیں نوٹ تو نوٹ ہے۔ یہ مولوی کیا ہر وقت شور مچائے رکھتے ہیں، حلال حرام، حلال حرام، نوٹ نوٹ۔ میرے بھائی، نوٹ تو نوٹ ہے، لیکن اس کو کمانے کے لیے ایک جگہ تم جوا کھیل کے پیسہ لا رہے ہو، 500 ہی کا نوٹ ہے، بینک سے سود کا نوٹ لا رہے ہو، وہ بھی 500 کا ہے، اور ایک آدمی ڈیوٹی دے کر، محنت کر کے، خون پسینے کی کمائی، وہ بھی 500 کا نوٹ ہی ہے۔ نوٹ تو تینوں نوٹ ہیں، لیکن ان نوٹوں میں فرق ہے یا نہیں ہے؟ میں ایک مثال دے کر یہ فرق سمجھایا کرتا ہوں، انشاءاللہ آپ فوراً سمجھ جائیں گے۔ بہن بھی ایک عورت ہے، بیٹی بھی ایک عورت ہے، اور بیوی بھی ایک عورت ہے، یہ تینوں عورتیں ہی ہیں یا نہیں؟ 500 کے نوٹ بھی تین تھے، تین جگہوں سے آئے۔ جس طرح ہمیں بہن، بیٹی اور بیوی میں فرق کرنا ہوگا یا کرنا پڑتا ہے، اسی طرح ہمیں یہ فرق ان نوٹوں میں بھی کرنا ہوگا۔ بہن کو بہن سمجھا جاتا ہے، جی ہمارے محرمات میں سے ہے۔ بیٹی کو بیٹی سمجھا جاتا ہے، یہ ہمارے محرمات میں سے ہے۔ اور بیوی کو بیوی سمجھا جاتا ہے کہ یہ ہماری بیوی ہے۔ کبھی بہن سے، کبھی بیٹی سے کسی کو نکاح کرتے دیکھا ہے؟ یہ بھی عورتیں ہیں، بیوی بھی عورت ہیں۔ اسی طرح 500 کا نوٹ بھی 500 کا نوٹ ہی، یا چاہے کہیں سے آئے، لیکن اس کے آنے کے ذرائع ہمیں دیکھنے ہوں گے کہ وہ کیسے۔ اور مسلمانوں میں، جیسا کہ مولانا نصیر الدین صاحب فرما رہے تھے، یہودیوں نے مسلمانوں کو اتنی چاٹ لگا دی، پیسہ کمانے کے اتنے ذریعے بتا دیے کہ آج دنیا کی مارکیٹ پر، دنیا کی بینکنگ پر، دنیا کے بزنس پر یہودی قابض ہیں، اپنی مرضی سے ہر دن ہر رات نئے سے نیا کوئی نہ کوئی طریقہ اور سکیم مسلمانوں میں ڈالتا چلا جا رہا ہے۔ کوریا سے ایک لاٹری کے کیا آتے ہیں چھوٹے چھوٹے کاغذ سے، کوریا سے، تھائی لینڈ سے پرچیاں سی آ رہی ہیں، پرچیوں بڑے مزے سے لوگ 5-5 ریال ڈالے چلے جا رہے ہیں، اور ایک کو پتہ چلتا ہے جس کو 25,000 ملا، اگلی مرتبہ 5 والا 10-20 پرچیاں اور زیادہ خرید لیتا ہے۔ دیکھتا یہ ہے کہ اس کو 25,000 ملا، اس کو 50,000 ملا، اس کو یہ ملا، یہ پرواہ نہیں ہے کہ یہ اس کے پیچھے کیا ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں جی پیسے لگائے ہیں، پیسے نے پیسہ، پیسے کو پیسہ کھینچتا ہے وہ دنیا، پہلے ہی سرمایہ دار لوگوں نے یہ مشہور کر رکھا ہے، پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے۔
کمار بازی، جوا مسلمان کھل کے کھیلیں اور ہر جگہ کھیلیں، اس سے پیسہ کما کے شب و روز کھائیں، اللہ سے کہیں اے اللہ مجاہدین کو فتح نصرت عطا فرما، تیری دعا کیسے قبول ہوگی؟ اور یہ جوا دنیا کے ہر ملک میں مسلمان اتنا کھیل رہے ہیں، یقین مانے بعض مرتبہ تعجب ہوتا ہے کہ کس قسم کے مسلمان ہیں، ان کو جوئے میں سود میں کوئی قباحت ہی نظر نہیں آتی، اور عام تو عام مولوی ٹائپ لوگ داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، بینکوں میں پیسے جمع کرائے ہوئے ہیں، مزے سے چل رہا ہے، کھا رہے ہیں سود کھا رہے ہیں، حالانکہ صرف رزق حرام ہی نہیں بلکہ سود کو بطور خاص اللہ رب العزت نے انتہائی برا عمل قرار دیا، اتنا برا کہ زناکاری، شراب نوشی، جتنے بھی گناہ ہیں، کسی گناہ پر اللہ رب العزت نے جنگ کا اعلان نہیں کیا، لیکن جب سود کی باری آئی تو کہا سود کا حرام ہونا، سود کی شرعی حیثیت، سود کا پتہ چل جائے کہ یہ کیا ہے، اس کے باوجود اگر کوئی مسلمان کھاتا رہے، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو پھر اللہ رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، جسے اللہ اور رسول جنگ کا اعلان کر دیں، جنگ کے لیے بلا لیں، اب بتائیں اس کے پلے کیا رہ جائے گا، جس نے اللہ رسول کے ساتھ جنگ چھیڑ رکھی ہے وہ اللہ سے دعائیں مانگے تو اس کی دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ ماتے ہیں، الربا سبعون بابن بدعتوں و سبعون باب، سود کے 70 یا اس سے بھی زیادہ درجے ہیں، اے عیسیٰ روحا ان درجوں میں سے سب سے کم ترین درجہ، کم ترین گناہ والا درجہ کیا ہے؟ مثل ان ینکح الرجل امہ، جیسے کہ کوئی اپنی ماں سے زنا کر لے، سود کا سب سے کم ترین زنا گناہ یہ ہے، اور دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا سود اتنا گناہ ہے جس طرح کے کوئی آدمی 36 مرتبہ زنا کرتا ہے، 36 زنیاں، 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ایک مرتبہ سود کھانا ہے، کھا رہے ہیں مزے سے کھا رہے ہیں، کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، میرے بھائی دعائیں قبول تب ہوں گی جب ہم اپنے اللہ سے دعا مانگنے سے پہلے اپنے پیٹ میں نوالہ حلال کا ڈالیں گے، رزق حلال کا ہوگا اللہ دعائیں مانگے مانے گا، سنے گا، قبول کرے گا، اور اگر رزق حلال کا نہیں، نہ دعا قبول ہوگی نہ کوئی عبادت قبول ہوگی، اللہ رب العزت نے ہمیں حلال کمانے کا حکم دیا ہے، ہمیں فرض قرار دیا، ہمارے اوپر فرض قرار دیا کہ حلال کھائیں، انبیاء کو کہا حلال کھاؤ، مومنوں کو کہا حلال کھاؤ، اور عام انسانوں کو کہا حلال کھاؤ، اور آپ کا یہ انڈسٹریل ایریا ہے، اسی مناسبت سے یہ موضوع صنعت و تجارت، اسلامی اصول صنعت و تجارت منتخب کیا گیا ہے، یہاں تاجر، یہاں صنعت کار، یہاں مختلف کام کرنے والے لوگ موجود ہیں، آپ کو اسلامی اصولوں کا پتہ ہونا چاہیے کہ اسلامی اصول کن اصولوں کے مطابق چلیں گے روزی حلال ہوگی، اور کن اصولوں کو چھوڑ دیں گے تو روزی حرام ہوگی، باتیں بظاہر فرق معمولی معمولی ہوتا ہے، چھوٹے سے فرق سے ایک چیز حلال ہے وہ حرام ہو جاتی ہے، ایک ٹیلی ویژن یا کوئی بھی چیز خریدنے کا طریقہ پچھلے دنوں کسی نے بتایا، یہودی نے ہمارے اندر اس طرح سرایت کر رکھی ہے، یہودی اس طرح چھا چکا ہے مسلمانوں میں کہ ہمیں ہر روز کوئی نہ کوئی گھروں کے اندر، کوئی بڑی ضرورت نہیں ہے کہ بینک کی بلڈنگ ہی کھولی جائے اور اس میں کاروبار کیا جائے، گھروں کے اندر بیٹھے بیٹھے ہمارے لوگ خود ایسا کام کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جس میں سراسر کمار، جوا اور یہودیوں کی حرکتیں نظر آتی ہیں، کہتے ہیں ایک ٹیلی ویژن بیچنا ہے دکان، اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ڈیرے میں 10-20 بیچلرز ہیں، ٹیلی ویژن بھائی بیچنا ہے، کس نے لینا ہے؟ کہتے ہیں کہ کوئی بھی آدمی اس کی 1000-1200 قیمت نہیں دے سکتا، ہم کتنے لوگ ہیں، کچھ اور ملا لیں، 50-50 ریال سارے ڈال دیں، جس نے بیچنا ہے اس کو ضرورت ہے 50-50 ریال سارے ڈالیں، بعد میں قرعہ اندازی کریں، جس کے نام کا نکلے گا ٹیلی ویژن اس کو دے دیں، 50 ریال میں ٹیلی ویژن جو 1200-1500 ریال کا تھا 50 ریال میں دے دی،
کمار بازی کی شکلیں ہر جگہ پر موجود، ہر قسم کی شکل۔ ہمیں اللہ رب العزت نے حلال کھانے کا حکم دیا ہے، کمار، جوا، شراب نوشی، سود خوری، رشوت ستانی، ان چیزوں سے ہمیں بچتے ہوئے اسلامی اصولوں کے مطابق کچھ کما کے کھانا ہے، تب جا کے ہماری دعائیں قبول ہوں گی۔ ذرائع معاش، روزی کمانے کے جتنے بھی ذرائع ہیں ان کو آپ چار حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، جن میں سے یا تجارت ہوگی، یا یہ صنعت و حرفت ہوگی، یا ملازمت ہوگی، یا پھر زراعت، زراعت و باغبانی۔ یہ چار چیزیں ہیں، ہمارے سارے کے سارے زندگی کے شعبے انہی چاروں کے اندر فٹ ہو جاتے ہیں۔ تاجر اگر امانت دار ہے، اگر نیک ہے، سچا ہے، تو اللہ رب العزت نے اس کا بڑا مقام عطا فرمایا، اسے بڑا مقام اور شرف دیا، حتیٰ کہ سورۃ المزمل آخری آیت نمبر 20 اللہ رب العزت فرماتے ہیں، عالم اللہ ان سیکون منکم مرضا، اے میرے نبی، مجھے یہ معلوم ہے کہ آپ کے ساتھ والے لوگوں میں سے کوئی بیمار ہوگا۔ جماعت کرانے کے لیے، رات کو قیام کرنے کے لیے لوگ کھ�ڑے ہوں، عالم اللہ ان سیکون منکم مرضا وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، آپ کے ساتھ کچھ لوگ وہ ہیں جو بیمار ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو تاجر پیشہ ہیں، زمین میں چلتے پھرتے ہیں، اللہ کا رزق تلاش کرتے ہیں، وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اور کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے۔ فرمایا تینوں قسم کے لوگ ہیں، ان تینوں کی رعایت کرو، ساری ساری رات جاگنا، ساری ساری لمبی تلاوتیں کرنا، ان لوگوں کی، مریضوں کی، تاجروں کی، مجاہدین کی رعایت کرتے ہوئے اپنی تلاوت و قرات اور راتوں کے قیام کو محدود کرو۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ تاجروں کا ذکر کیا، اور آگے ساتھ ہی فرمایا وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، دوسرے کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں۔ کہاں مجاہد اور کہاں ایک تاجر، بظاہر کوئی جوڑ نظر نہیں آتا، لیکن اگر تھوڑی سی توجہ دیں تو تاجر کو اللہ نے جو مجاہد کے ساتھ ذکر کیا ہے تو اس کی وجوہات بڑی واضح۔ تاجر کو اپنے مال و دولت کا حساب و کتاب کرتے ہوئے کبھی کبھی ایسے موڑ پہ آنا پڑتا ہے کہ اسے اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرنا پڑتا ہے، مال کا حساب کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر رمضان آ گیا، اس نے سوچا کہ زکوٰۃ نکالتے ہیں، ہمارے تو چند ہزار کل ہماری بیلنس ہوگی، چند ہزار، تو اس میں سے زکوٰۃ کتنی نکلے گی؟ چند سو۔ جن کے بیلنس ملینز اور بلینز ہوتے ہیں ان کی زکوٰۃ نکلتی ہے لاکھوں میں، بلینز والوں کی ملینز میں، ملینز والوں کی لاکھوں میں۔ جب وہ حساب کتاب کر کے تاجر لاکھوں ریال یہ نکالتا ہے کہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ ہے، تو ایک مرتبہ اس کے دل کو بھی تھوڑا سا کوئی کھینچتا ہے کہ یہ سارا پیسہ جاتا رہے گا۔ اب جب وہ اپنے دل کو سمجھاتا ہے کہ جس رب نے تمہیں یہ باقی کے اتنے بلینز دیے ہیں اس کے لیے یہ لاکھ نکال دو، تو اس کو مجاہد کی طرح اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرنا پڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مجاہدین کے ساتھ ہی تاجروں کا ذکر کیا۔ ایسے ہی دوسرے لوگوں کا، اپنے پارٹنرز کا حصہ نکالتے ہوئے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں پارٹنرز کا حصہ کھا جاتے ہیں، پارٹنر بیچارہ جانتا ہی نہیں کہ میرا تجارت میں کیا بچ رہا ہے، کیا کچھ نہ کچھ اٹھا کے دیتے رہے۔ اگر صحیح معنوں میں ایماندار تاجر ہوگا، اپنے شریک کا، اپنے پارٹنر کا صحیح حصہ ادا کرے گا، اسے وہ حصہ نکالتے ہوئے بھی جہاد کرنا پڑے گا۔ اللہ رب العزت نے تاجر کو اتنا مقام دیا کہ مجاہد کے ساتھ ذکر فرمایا، بلکہ پہلے تاجر کا اور بعد میں دوسرے نمبر پر جا کر مجاہد کا ذکر کیا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں، التاجر الامین الصدوق،
التاجر الامین الصدوق, وہ تاجر جو امانت دار ہے, وہ تاجر جو حق مقال اور سچا ہے, جھوٹ بولنے والا نہیں ہے. اور تاجروں میں جھوٹ بولنے کی عادت بھی ایسی پڑی ہوئی ہوتی ہے, کوئی خاص مجبوری بھی نہیں ہوتی. بعض مواقع ایسے آتے ہیں کہ کوئی مجبوری نظر نہیں آتی. دکان پہ کھڑا ہے, کپڑا بیچ رہا ہے, مثال کے طور پر اگر کوئی یہاں کپڑے والا ہو تو ناراض نہ ہونا معذر کے ساتھ, کپڑا بیچ رہا ہے, اس نے کہا کہ یہ کیسے میٹر ہے, تو کہے گا جی یہ اتنے میں میٹر ہے, 10 ریال میٹر ہے. تو گاہک کہتا ہے کہ یار 7 ریال لے لو, تو کہتا ہے اللہ کی قسم 9.5 ریال تو میری خرید ہے, میں تو 8 آنے آپ سے لے. بھائی اس گاہک کو کہو کہ میں نہیں دیتا ہوں 7 ریال, میں لینا ہے لو, نہیں تو اگلی دکان پہ. اللہ کی قسم میری تو اپنی پرچیز اتنا ہے, میری خرید اتنی ہے, میرا یہ ہے, بلا وجہ قسمیں اٹھائے چلے جا. اس قسمیں کھا کھا کر جھوٹ بول کر جو کمائی کھائے گا وہ حلال کیسے ہوگی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں التاجر الامین الصدوق, امانت دار ہو اور سچا ہو, جھوٹ بولنے والا نہ ہو. یہ تاجر کہاں ہوگا؟ مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. اس کا قیامت کے دن درجہ نبیوں کے ساتھ, صدیقوں کے ساتھ, شہداء کے ساتھ اور صالحین کے ساتھ ہوگا. لیکن شرط یہ ہے کہ تاجر امانت دار ہو, چیٹنگ کرنے والا نہ ہو. امانت کا الٹ جو ہے وہ چیٹنگ ہے. اور سچا ہو, جھوٹ بولنے والا نہ ہو. اگر یہ دو صفتیں پیدا کر لے تو اس کا مقام کتنا اونچا چلا گیا. انبیاء, شہداء, صالحین اور صدیقین کے ساتھ, جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا حسنا اولئک رفیقا, جسے یہ لوگ رفاقت کے لیے مل جائیں اس سے بڑا رفاقت اور کیا ہو سکتی. لیکن اگر تاجر امانت دار ہے اور تاجر تجارت کے لیے جو اسلام نے کچھ اصول مقرر کیے ہیں وہ ہمارے آپ کے مولویوں کے مقرر کیے نہیں ہیں, بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود وہ اصول مقرر فرمائے. آپ جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو وہاں آپ نے شروع میں جاتے ہی کوئی بعض ایسے کام کیے جو ایک اسلامی مملکت کے لیے بنیادی کام ہوتے. ایک سب سے پہلا کام مدینہ منورہ میں جاتے ہی مسجد نبوی کی تعمیر, جو عبادت کے لیے, فوجیوں کی ٹریننگ کے لیے, مجاہدین کی تربیت کے لیے ایک مقامی ضرورت تھی, وہ یک وقت ان فرشتوں کے لیے عبادت کی جگہ بھی تھی, صحابہ اکرام کے لیے, ان کے لیے ٹیکنیکل, ان کے لیے فوجی تربیت گاہ اور انسٹیٹیوٹ بھی تھا. مسجد تعمیر فرمائی. مدینہ منورہ کے اندر کچھ اور قومیں بھی آباد تھیں, یہودی تھے, غیر مسلم دوسرے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑا سیاسی قدم یہ اٹھایا کہ مدینہ منورہ میں جتنے غیر مسلم آباد تھے ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا. ایک معاہدہ کیا کہ اگر مدینہ سے باہر کوئی بھی قوم, کوئی بھی ملک اگر مدینہ پر حملہ کرے گا تو ہم سب مل کر اس کا دفاع کریں گے, مل کر مقابلہ کریں گے. یہ ایک ایسا معاہدہ ہے جس کو سیاستدان کیا اور دوسرے کیا یہ بات ماننے پر مجبور ہیں کہ اس معاہدہ سے پہلے عربوں کو سیاست نام کی کسی چیز کا پتہ ہی نہیں تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پاکیزہ سیاست کا جب آغاز کیا تو یہ ایک معاہدہ کیا, معاہدہ عدم جارحیت. آج کل میرا خیال ہے آپ یہ لفظ سنتے رہتے ہیں, معاہدہ عدم جارحیت. پاکستان انڈیا کے ساتھ, انڈیا نیپال کے ساتھ, کوئی چائنا کے ساتھ, کوئی ایران کے ساتھ, کوئی کسی کے ساتھ, کہ کوئی کسی پر زیادتی نہیں کرے گا, اگر کسی نے زیادتی کی تو ہم سب مل کر اس کا دفاع کریں گے. اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں بازار قائم کیا, اسلامی اصولوں کے مطابق بازار, اس کی تشکیل دی. اور اس بازار میں تاجروں کے کام کرنے کے لیے اصول وضع کیے, اور پھر ان اصولوں کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تاحیات نگرانی خود فرماتے رہے. یہ بھی نہیں کہ اصول وضع کیا اور چھوڑ دیا, چلے گا تو چلے گا, نہیں چلے گا تو نہ چلے گا.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاجروں کے لیے اصول وضع کیے کہ مال جو بازار میں اتاریں وہ مال صحیح سلامت ہو اور اس مال میں ملاوٹ نہ کی گئی ہو، اچھے مال میں برے مال کی ملاوٹ نہ کی گئی ہو۔ یہ ایک تاجروں کو اصول دیا، غش نہ ہو، ملاوٹ نہ ہو، جال سازی نہ ہو۔ اور نگرانی کرتے ہوئے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بازار میں جا نکلے جہاں غلہ فروخت ہو رہا ہے۔ ایک گندم کا ڈھیر دیکھا، بہت بڑا ڈھیر لگا ہوا ہے، غلے کا ڈھیر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے گزرنے لگے، آپ نے اپنے دستے مبارک کو اس غلے کے ڈھیر میں داخل کر دیا، اندر تک جتنا بازو جا سکتا تھا اندر جا کر مٹھی سے دانے پکڑے، باہر نکالے تو دیکھے کہ اوپر سے دانے خشک ہیں اور نیچے سے دانے گیلے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلے والے سے مخاطب ہو کر کہا، ما ھذا یا صاحب الطعام، اے غلے والے یہ کیا ہے؟ دیکھنے کو تمہارا دانوں کا ڈھیر جو ہے یہ سارا خشک ہے لیکن اندر نیچے سے گیلے ہیں۔ تو کہتا ہے، اصابت ہو سما یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کچھ بوندہ باندی ہو گئی تھی، یا جیسے کہتے ہیں کہ یہ شبنم زیادہ پڑ گئی تھی، شبنم زیادہ پڑ گئی تھی، وہ تھوڑے گیلے ہو گئے تھے، میں نے اوپر خشک ڈال دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے افلا جعلت ھذا فوق ھذا، تم نے یہ گیلے دانے اوپر ہی کیوں نہ رہنے دیے، یا کہیں اور سے گیلے کر کے لائے ہو تو یہ اوپر کیوں نہ ڈالے؟ لیراہ الناس، تاکہ خریدنے والے کسٹمر یہ دیکھیں کہ دانے کیسے ہیں، پھر اس کے مطابق وہ تمہیں قیمت دیں گے۔ آپ نے فرمایا، بے ھذا علیحدہ و بے ھذا علیحدہ، گیلے دانے الگ کرو ان کو الگ بیچو، خشک دانے الگ کرو ان کو الگ بیچو، دونوں کا ریٹ، دونوں کی قیمت الگ الگ ہوگی۔ یہ حکم دے کر پھر آپ نے ایک قاعدہ، ایک قانون وہاں مسلمانوں کو دیا جو قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ہے اور ہمیں سب کو یاد ہے۔ وہ قاعدہ ہمیں سب کو یاد ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب دیا یہ ہم یاد نہیں رکھنا چاہتے، کیونکہ پھر ہمیں وہ کرنا پڑے گا۔ بس قاعدہ یاد کیا ہوا ہے، من غشا فلیس منا، جس نے دھوکہ دہی کی، جس نے جال سازی کی، جس نے ملاوٹ کی، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں۔ تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گیلے اور خشک دانے اس طرح ملا کر بیچنے کو غش، ملاوٹ، جال سازی اور دھوکہ دہی قرار دیا، اور فرمایا، فلیس منا من غشنا او من غشا، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، گویا کہ وہ امت اسلامیہ کا فرد ہی نہیں ہو سکتا۔ اور ہمارے یہاں بیماریاں ملاوٹ کی، رنگ ملاوٹ کے تعجب ہوتا ہے، تعجب ہوتا ہے۔ بڑی ہوشیاری کے ساتھ آپ بازار میں اتریے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے سارا کام کر رہے ہیں اور نیچے سے کچھ اور کر کے نکل جاتے ہیں۔ فروٹ کی دکان پہ جائیے، انہیں کہے کہ اچھا سا انگور چاہیے، اچھا سا انگور چاہیے، ذرا گچھے گچھے ہو، یعنی دانا دانا اور ٹوٹا ہوا نہیں ہونا چاہیے، گچھے گچھے انگور ہو، جی گچھے گچھا ملے گا۔ آپ کہیے کہ میں پہلے لے گیا ہوں، اس وقت یہاں سے لے کے گیا یا کسی سے لیا تو نیچے بڑا کچرا نکلا۔ کہا، نہیں، اب آپ کے سامنے تولیں گے۔ ایسے نیچے سے لفافہ نکالا، اتنا بڑا گچھا ڈالا، کچھ تھوڑے چھوٹے گچھے اور دو ڈالے، دو تین چار پانچ کلو جتنا لینا ہے آپ کو لفافہ بھر کے دے دیا، تول کے آپ بڑے خوش لے کے گئے۔ آپ نے گچھے اس لفافے میں جاتے ہوئے دیکھے، آپ بڑے خوش ہیں کہ آج میں نے گچھے دار انگور لیا۔ گھر جا کے دیکھیے کہ انگور کا حال کیا نکلا، وہ جو آپ گچھے دیکھ رہے تھے وہ واقعی اس نے گچھے ڈالے، لیکن نیچے لفافے میں کچرا پہلے سے ڈال کے رکھا ہوا تھا۔ وہ لفافہ اپنی ہوشیاری سے، چلاکی سے اٹھاتے ہیں، وہ پہلے سے کیا ہوا ہے، یہ غش نہیں ہے، یہ دھوکہ دہی نہیں ہے، یہ جال سازی نہیں ہے، یہ ملاوٹ نہیں ہے۔ ہلکا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کھجوریں خریدی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، آپ نے فرمایا کہ یہ اتنی اچھی کھجوریں آپ کی ہیں؟
یعنی آپ کے باغ میں یا آپ کے درخت سے ہیں؟ تو فرمایا نہیں یا رسول اللہ، میں نے کچھ کھجوریں دے کر یہ کھجوریں لی ہیں، یعنی 2 کلو ذرا ردی قسم کی کھجوریں دیں اور یہ 1 کلو یا 1.5 کلو اچھی لیں تاکہ آپ کی دعوت کروں اچھی کھجوروں کے ساتھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی جنس کو 2 ریٹوں سے بیک وقت اس طرح سودا کرنے سے منع فرمایا، فرمایا عین الربا، یہ تو کھلا ہوا سود ہے، ردی کو الگ بیچو، جتنا اس کا پیسہ آتا ہے اس سے اچھی کھجور خریدو، ردی کو اور اس کو کم و بیش قیمت کے ساتھ بیچنا سود قرار دے دیا۔ اور یہ ردی اور اچھا ہے یا نہیں؟ یہ تو ایک ہی آدمی اچھے کے ریٹ میں ردی بیچ رہا ہے، یہ تو اس سے کہیں بڑھ کر جرم بنتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من غشا فلیس منا، جس نے جال سازی کی وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ دھوکہ دہی، جال سازی اسلامی اصول تجارت کے سراسر منافق۔ اور اگر کوئی چیز بیچیں اس میں کوئی عیب ہو تو یہ حکم دیا گیا کہ اس کا عیب واضح کر دو کہ بھائی دیکھو یہ چیز ہے، اس میں یہ اور یہ ہے، اب تمہاری مرضی ہے، اتنا اس کا ریٹ ہے، لیتے ہو لے لو، نہیں لیتے تو نہ لو۔ آپ یہاں کاروں کے ورک شاپس بھی ہوں گے، کاریں بکتی ہیں، جیسی ہے جہاں ہے، یہ اخبارات میں باقاعدہ بعض دفعہ آیا ہوا ہوتا ہے، جیسی ہے جہاں ہے اس بنیاد پر سودا ہوگا۔ کار کا ہیکل پورا، جتنا اس کی باڈی ہے وہ بڑی فرسٹ کلاس چمک دمک کے ساتھ آپ کو دیں گے، وہ سٹارٹ بھی ہو جائے گی، آپ کو تھوڑا لے کے بھی جائے گی، لیکن اب اس کے بعد جو ہوگا وہ آپ جانیں گے اور کار جانیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو عیب دار چیز اوپر ڈالنے کا حکم دیا کہ عیب کو کھول کے سامنے رکھو تاکہ لوگ دیکھیں، لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ دانے گیلے ہیں، یا الگ الگ بیچو یا پوچھے اوپر رکھو تاکہ لوگ دیکھ لیں۔ اور ہمارے یہاں اوپر سے اچھی طرح ملمہ چمک دمک پینٹس وغیرہ بڑا اچھا کیا ہوا، پالش بھی گاڑی کو کیا ہوا ہے، اور اس کے اندر کیا حال ہے، اس کے اندر کا حال اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ سلف صالحین امت نے ایسے مواقع پر بڑے اچھے اچھے کردار ادا کیے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بڑا معروف ہے کہ انہوں نے، بزاز تھے، کپڑے کا کام کرتے تھے، کاروبار تجارت ان کی کپڑے کی تھی، بزازی، آپ نے غلام کو کچھ کپڑا دے کر بھیجا اور اس کے ساتھ ایک تھان دیا، کہا کہ دیکھو یہ تھان جو ہے یہ ڈیمیج ہے، یہ تھان ڈیمیج ہے اور اس کا بتا کر کسٹمر کو دینا کہ یہ ڈیمیج ہے، اس کی قیمت جتنی وہ کم دے گا لے لینا۔ آج بھی ایسی چیزیں موجود ہیں نا، نئی چیز کا ریٹ اور ہوتا ہے، کمپنی سے مال اتارتے ہوئے صرف اس کونے پر یہ اتنا جتنا میں نے توڑا ہے، اتنا کنارہ ٹوٹ جائے اس کی سینکڑوں ریال قیمت کم ہو جاتی ہے، کہتے ہیں جی یہ چونکہ ڈیمیج مال ہے۔ وہ چاہے اپنے دوستوں کو دیتے بھی ہیں، دیتے بھی اپنے جان پہچان والے دوستوں کو ہیں، کیونکہ یہ تو پتہ ہے کہ نقصان کوئی نہیں ہے، چھوٹا سا کنارہ ٹوٹا ہے لیکن ڈیمیج ہے، قیمت کم ہو گئی۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے اس غلام کو، اپنے خادم کو، اپنے ملازم کو کہتے ہیں کہ ایک تھان اس کپڑے کی پوری لاٹ میں ذرا ڈیمیج ہے، یہ بتا کر واضح کر کے لوگوں کو دینا اور کہنا کہ یہ ڈیمیج ہے، جو قیمت وہ لگائے گا وہ لے لینا۔ غلام گیا تجارت کے دوران، اسے یاد نہیں رہا کہ کون سا تھان ڈیمیج تھا، نکالتے نکالتے سارے کا سارا مال نکال دیا ایک ہی ریٹ سے، ڈیمیج کی جو کم قیمت کرنی تھی وہ بھی نہیں کی۔ واپس آیا، پوچھا کیا کیا اس تھان کا، وہ کیا کتنے پیسے ملے یا کیا اس کا ملا، تو غلام کہتا ہے حضرت مجھے تو یاد ہی نہیں رہا، مجھے تو یاد ہی نہیں رہا کہ میں کسی کو بتا سکوں کہ وہ تھان کون سا ہے اور اس میں کیا ڈیمیج، کیا اس میں عیب آ گیا۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس لاٹ کا، اس پھیرے کا، اس مرتبہ جتنا مال گیا تھا، اس کے معاوضہ کے طور پر جتنا پیسہ آیا تھا، سارے کا سارا پیسہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ کہا کہ اس میں کچھ ناجائز پیسہ شامل ہو گیا ہے، ہم یہ پیسہ نہیں کھائیں گے، پورا پیسہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ سلف صالحین امت نے ان کاموں کو، ملاوٹ، چیز کی عیب کو واضح نہ کرنا، نہ کیا بھول سے، لیکن اس کا کفارہ کتنے اچھے طریقے سے ادا کیا، سارا مال صدقہ کر دیا۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، دیگر خلفاء صحابہ یہ چیزوں میں ملاوٹ کرنے کے سلسلے میں لوگوں کو درس دیتے رہے، لوگوں کو تعلیم دیتے رہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، السوق الاسلامی نام کی کتاب ہے، اس میں واقعہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ بازار میں سے گزر رہے ہیں، دودھ بیچنے والا ملا، دودھ بیچنے والا، دودھ میں غور کر کے دیکھا تو دودھ انہیں پتلا سا نظر آیا۔ جو لوگ بھینسیں رکھے ہوئے ہیں، گائیاں رکھے ہوئے ہیں، یا کم از کم دودھ اصلی پیتے ہیں، دیہات وغیرہ میں تو ملتا ہے نا، شہروں میں تو اصلی کیا ملے گا، شہروں میں تو دودھ سے کئی چیزیں نکال کر بعد میں دودھ دیتے ہیں۔ ایک پہلے کریم نکالی جاتی ہے، کریم جس سے گھی بنتا ہے وہ الگ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ایک کوئی اور چیز نکالتے ہیں، آخر میں آ کے لسی جیسا دودھ بیچتے ہیں۔ دیہات کے لوگ یا بھینسیں گائیاں پالنے والے جانتے ہیں دودھ کیسا ہوتا ہے۔ گزرے، دودھ دیکھا، پتلا سا محسوس ہوا تو اس آدمی سے مخاطب ہو کر کہا، کیف بک یوم القیامہ اذ قیل لک خلص الماء من اللبن، اللہ کے بندے تیرا اس وقت کیا حال ہوگا جب قیامت کے دن تمہیں کہا گیا کہ دودھ سے پانی الگ کر دو۔ کر پاتا ہے کوئی؟ کر سکتا ہے؟ کسی کے بس میں نہیں ہے۔ کیف بک، کیف بک یوم القیامہ اذ قیل لک خلص الماء من اللبن، جب تمہیں یہ دودھ اور پانی الگ الگ کرنے کے لیے، بندر نے کیا تھا دودھ اور پانی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی، واقعہ معروف ہے نا، دودھ بیچنے والا پانی ڈال کے دودھ بیچا کرتا تھا، جو پیسے اس کی پوٹلی بندر لے کر درخت پہ چڑھ گیا، ایک پانی میں، ایک اس کے پاس، ایک پانی میں، یہ بانٹتا رہا، کہا کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہم نے کر دیا ہے، دودھ کے پیسے تمہیں آ گئے، پانی کے پانی میں گئے۔ کوئی آدمی اس سے دودھ سے پانی کو الگ نہیں کر سکتا، اور قیامت کے دن اگر کسی کو کہا گیا تو پھنس گیا۔ آج کل دودھ کو جانچنے ناپنے کے بڑے سارے طریقے نکلے ہوئے ہیں، ایک میٹر ٹائپ ایسے چھوٹا سا کوئی پیس نکلا ہوا ہے، وہ دودھ میں ڈال دیں، اس کا کہتے ہیں کہ اگر دودھ خالص ہے، دودھ خالص ہے، موٹا ہے، تو اس میں یہ اس طرح کھڑا ہوگا، دودھ پتلا ہے تو اس میں یہ اس طرح ہو جائے گا، ایک میٹر ٹائپ چیز جو ہے وہ بنائی گئی ہے۔ لیکن ہمارے لوگ بڑے سمجھدار ہیں، عقل اور کہیں کام کرے نہ کرے، چیٹنگ میں ہماری عقل بڑا کام کرتی ہے۔ سادہ پانی اگر آپ نل سے، نلکے کا ٹیپ کا پانی دودھ میں ڈالیں گے، دودھ پتلا ہو جائے گا، اور اگر جوہر کا پانی، جس میں مٹی وٹی یہ وہ ملا ہوتا ہے نا پانی، جوہر کا، تالاب کا پانی، تالاب کا پانی بذات خود موٹا ہوتا ہے دوسرے پانی سے، کثیف ہے، اس میں کثافت ہے، اس میں گدلا ہے، اگر پانی تالاب کا ڈالا جائے تو وہ میٹر بھی دھوکا کھا جاتا ہے، وہ بھی صحیح نہیں ناپ سکتا۔ ہمارے لوگوں نے یہ کام شروع کر دیا، کہا ٹھیک ہے، تم نے میٹر نکال لیا ہے، ہم پانی بدل لیں گے، جوہر کا پانی ڈالنا شروع کر، اور اسی کا پھر نتیجہ یہ نکلا کہ کسی نے دودھ کا جا کے 1 کلو یا 2 کلو کسی کو ڈال کے دیا تو اس میں سے چھوٹی سی مینڈک ہی نکل آئی، چھوٹا سا مینڈک، کیونکہ تالاب سے پانی آئے گا تو تالاب میں مینڈک بھی ہوتے ہیں، چھوٹا سا مینڈک نکل آیا۔ اس نے کہا اللہ کے بندے، تمہارے یہ دودھ سے مینڈک نکلا ہے؟ تو کہتا ہے کہ 2 کلو دودھ لے گئے تو مینڈک ہی نکلے گا، اونٹ تھوڑا نکلے گا۔ ہر اعتبار سے، ہر کھاتے میں، ہر شعبے میں، گاڑیاں تو ہزار ہر ریال کی چیز ہے، یہ 2 ریال کی، 4 ریال کی کلو چیز ہے، اس میں بھی دھوکہ، اس میں بھی جال سازیاں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تجارت کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے، اس میں کوئی بڑا مشکل کام ہے؟ صرف اپنے دل پر تھوڑا سا پتھر رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں حلال کھانا ہے، اگر صرف اتنی سی نیت کر لیں اللہ رب العزت حلال مہیا کرے گا۔ جال سازیاں، یہ جتنے چیٹنگ کے سلسلے ہیں، تاجر ان کو چھوڑ دیں، امانت داری اور صداقت، اگر صرف تاجر سچ بولنا شروع کر دے تو میرا خیال ہے یہ بیماریاں ویسے چھوٹ جاتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ نصیحت فرمائیے، تو آپ نے فرمایا لا تکذب، جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ کہاں اور فرمایا جھوٹ بولنا چھوڑ دو، ایک ہی بات کہی، جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ اب اس صحابی کو جب بھی کوئی کام ایسا ویسا کرنے لگتا
تو یاد آتا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جاؤں گا، آپ نے مجھے اگر پوچھ لیا کہ یہ کام کیا کبھی یا نہیں تو مجھے جھوٹ تو میں بولنا نہیں، وعدہ کر لیا، یہ بھی چھوڑ دیا۔ دوسرا کوئی غلط کام کرنے لگا وہ بھی چھوڑ لیا۔ صرف جھوٹ چھوڑنے کے نتیجہ میں ہر قسم کی برائی چھوڑ دی۔ اگر تاجر صرف جھوٹ بولنا چھوڑ دے تو سمجھیں کہ اس کی تجارت صاف ہو جائے گی، اس کی کمائی صاف ستھری ہو جائے گی۔ جھوٹ بولنا چھوڑ دے، امانت داری سے کام لے، مال میں جال سازیاں نہ کرے۔ اور اس تجارت کے بعد صنعت ہے، تھوڑا سا تذکرہ صنعت کا بھی کر دیں کیونکہ انڈسٹریل ایریا ہے، منطقہ صناعیہ ہے۔ صنعت کے سلسلہ میں جو اسلامی اصول ہے، بنیادی اصول ہے، اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ بر و تقوی کے کاموں میں، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، لیکن برائی کے کاموں میں، زیادتی اور ظلم کے کاموں میں کسی کا تعاون نہ کرو۔ ایک بنیادی سا اصول ہے۔ اب اس اصول کو سامنے رکھ لیں اور اپنی سنت کو سامنے رکھ لیں، ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ آپ دنیا میں جو بھی چیز بناتے ہیں بنائیں، لیکن ہر وہ چیز جو اسلام کے مزاج کے خلاف ہے، جس میں گناہ کے ساتھ تعاون کرنا آتا ہے، اس چیز کا بنانا منع۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز سے روک رکھا ہے۔ رات ایک سوال بھی آ گیا تھا، تصویر سازی ہے، تصویر سازی سے منع کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ایک آدمی سے بحث کر رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں باز آ جاؤ، چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو، تو وہ مسلسل کہے جا رہا ہے میرے پاس اور کوئی ذریعہ نہیں، میرے پاس کوئی اور معاش نہیں، میرے پاس اور کچھ ہے نہیں۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بالآخر فرمایا، ان ابیتا، اگر تم دوسرا کوئی اور کام کرنے سے انکار کرتے ہو، دوسرا کوئی کام ہونے سے انکار کرتے ہو، اگر لازمن تمہیں تصویر سازی ہی کرنی ہے، فَعَلَيْكَ بِهَذَا الشَّجَرْ وَمَا لَا رُوحَ فِيهِ، ان درختوں کے فوٹو بناؤ، ان پہاڑوں کے فوٹو بناؤ، اور ہر اس چیز کا فوٹو بناؤ جس میں روح نہیں، جان نہیں۔ کیونکہ جاندار کے فوٹو بنانے کا نتیجہ تو معلوم ہے نا، قیامت کے دن اللہ فوٹو میں جان ڈالنے کا کہے گا کہ یہ فوٹو تم نے بنایا تھا، اب اس میں جان ڈال دو۔ اب جتنے کام اس سنت سے متعلقہ ہوں گے، وہ سارے کام کرنے، کیمرے بنانے، یہ بنانا، وہ بنانا، ان کے آگے چلانے والی چیزیں بنانا، یہ ساری چیزیں بنیادی طور پر منع ہوں گی، ناجائز ہوں گی۔ موسیقی کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے یا نہیں؟ ہمارے ملکوں میں اب شروع ہو گئے کئی لوگ یہ کہنا کہ موسیقی تو روح کی غذا ہے۔ کچھ لوگ جو بقلم خود مولوی بھی ہیں، بلکہ ان کے نام کے ساتھ مولانا لکھا، بڑا مشہور مولانا کے بغیر وہ پہچانے نہیں جاتے تھے، اللہ نے دن پھیرے چلاتے پھراتے منسٹری پر آ گئے، منسٹر ہو گئے۔ مولوی صاحب منسٹر ہو جائیں تو پھر کیا کیا رنگ نہ کھلائیں گے۔ پہلی منسٹری اتفاق سیاسی مل گئی، یہ جو بھانڈوں مراسیوں کی ڈوموں کی منسٹری ہے، گانے بجانے والوں کی منسٹری، اطلاعات و نشریات کی منسٹری مل گئی۔ منسٹری میں ملنے کے لیے، اب اطلاعات و نشریات کی منسٹری ملے گی تو فلم اسٹوڈیو تو دیکھنے ہی پڑیں گے۔ دیکھنے کے لیے گئے، گوئیوں سے، بھانڈوں سے، مراسیوں سے، اداکاروں سے، ان لوگوں سے ملے، بھرے اجتماع میں کہہ دیا کہ نہیں، آپ کا کام ٹھیک ہے، موسیقی تو روح کی غذا ہے، موسیقی روح کی غذا ہے۔ یہ مولوی کا فتویٰ ہے، حقیقت نہیں ہے۔ یہ اصل کیا ہے؟ یہ الغنا ینبت النفاق، یہ موسیقی دل میں نفاق پیدا کرتی ہے، نفاق کو جنم دیتی ہے۔ موسیقی سننے والا آدمی منافق ہو جاتا ہے۔ الغنا ینبت النفاق فی القلب کما ینبت الماء الزرع، جس طرح کھیتی میں پانی زراعت کو پیدا کرتا ہے، زراعت اگاتا ہے، کونپلیں اگاتا ہے، اسی طرح یہ گانا دل کے اندر نفاق کو اگاتا ہے۔ اب ایک آدمی پیانو بناتا ہے، کوئی آدمی بانسری بناتا ہے، کوئی آدمی کو دوسرا باجا بناتا ہے، تو کیا وہ حلال ہو جائے گا؟ سنت تو وہ بھی ہے نا، وہ بھی ایک سنت ہے۔ وہ کہتا ہے جی ہم تو یہاں سارا دن لوہا کوٹتے ہیں، تانبا کوٹتے ہیں، اس سے باجا بناتے ہیں، اسے یہ بناتے ہیں۔ جس چیز کو اسلام نے بنیادی طور پر حرام قرار دے دیا ہے،
جسے نفاق کا سبب بنا دیا، اس چیز سے متعلقہ جتنے لوگ ہوں گے وہ سارے کے سارے ان کا رزق جو ہے وہ حلال نہیں ہوگا۔ سنت کے سلسلہ میں بنیادی اور بالکل بیسک اصول جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ کام اسلام کے مزاج کے خلاف نہ ہو، موسیقی ہے، دوسرے بت سازی ہے، بت سازی کے لیے بڑے کارخانے نہ ہوں گے تو کچھ نہ کچھ یہ جو بھگوان بنا کے بیچتے ہیں آخر کوئی بھٹیاں کچھ نہ کچھ ہوتا ہی ہے نا، ہندوستانی بھائی تو اچھی طرح سمجھتے ہوں گے، مختلف اوقات میں مختلف موسموں میں ایک کبھی کبھی ان کے رب بڑے سستے بکتے ہیں اور بے شمار بزنس ہوتا ہے۔ جو لوگ مسلمان ہو کر ہندوؤں کو بھگوان بنا کر بیچیں گے ان کی روزی حلال کیسے ہوگی؟ اسلام نے تو بتوں کو توڑنے کا حکم دیا، اسلام بت شکن مذہب ہے، بت شکن دین ہے، یہ کیسا مسلمان ہے کہ ہندوؤں کو بت بنا بنا کے بیچ رہا ہے، ہندوؤں کو بت بنا کے بیچتا ہے، عیسائیوں کو کراس بنا کے بیچ رہا ہے، عیسائی جو کراس سولی ہے، سولی کا نشان مذہبی طور پر وہ اپنے یہاں لٹکائے پھرتے ہیں، جہاں دیکھتا ہے کہ عیسائیوں کا زور ہے، کرسمس آنے والا ہے 25 دسمبر، یہ لوگ کراس خریدیں گے، وہاں سونے کے کراس، سٹیل کے کراس، وائٹ گولڈ کے کراس، فلاں کے کراس فلاں، اس قسم کے جتنے بھی بت ہیں، بت کی جتنی بھی قسمیں ہیں، ان کو بنا کر بیچنے والے کی روزی حرام ہوگی، ناجائز ہوگی۔ سنت کے سلسلہ میں ان بنیادی اصولوں کو ذہن میں رکھیں، جو چیز اسلام میں حرام ہے اس کا کارخانہ، اس کی جتنے بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری حرام ہوں گی۔ ایک اسلحہ ساز فیکٹری ہے اور اس میں جتنا اسلحہ بنتا ہے معلوم ہے کہ یہ سارا مسلمانوں کے خلاف ہی استعمال ہوگا، اس فیکٹری کا جتنی اس کی پروڈکشن ہے وہ ساری کی ساری اور اس کی ساری کمائی حرام ہوگی۔ بنیادی طور پر اسلحہ جائز، کوئی ممانعت نہیں، لیکن یہ پتہ ہے کہ یہ صرف مسلمانوں کے خلاف جا رہا ہے۔ اور تیسری چیز ہے زراعت۔ ایک دیسی شاعر نے الفاظ کہے ہیں، اس میں تو یہ ترتیب نہیں ہے، اس نے تو اپنی مرضی سے سب سے پہلے نمبر پر اس کو رکھا ہے، اس کا کہنا ہے اتم کھیتری مدم بپار، نکھند چاکری بھیک ندار، کہاں کہ کھیتی باڑی سب سے اعلیٰ پیشہ ہے، اتم اعلیٰ پیشہ یا اتم اعلیٰ پیشہ کھیتی باڑی کھیتری، مدھم بپار دوسرے نمبر پر تجارت، جبکہ ہم کہتے ہیں سب سے پہلے نمبر پر تجارت، کیونکہ یہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار کردہ مسنون پیشہ، اور تاجر کے فضائل آپ کو معلوم ہو گیا، سورہ مزمل کی آخری آیت مجاہد کے ساتھ تاجر کا ذکر، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس کی اکیلے طور پر کئی روایات ہیں، اکیلے یہ بات ذہن میں رکھ لیں، اکیلے طور پر ان کی بعض اسناد پر کلام کیا گیا ہے، جبکہ ان احادیث کے مجموعے کو محدثین کرام نے حسن درجے کی قرار دیا ہے، کہا کہ تاجر جو ہے وہ نبیوں، صدیقوں، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا، اس لیے اتم کھیتری نہیں، اتم تجارت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی، شام کا سفر کیا، اپنے چچا کے لیے محنت کی، تجارت کی، بکریاں چرائیں، مزدوری بھی کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین حضرات، لیجئے ملاحظہ فرمائیں، مکتب توحید الجالیات الجبیل کی جانب سے منعقد کردہ ایک روزہ دعوتی، اصلاحی و تربیتی سالانہ اجلاس کی چند ویڈیو جھلکیاں، جس میں مشہور مبلغ دین اور مدرس حرم مکہ فضیلت الشیخ دکتور وسیع اللہ عباس اور فضیلت الشیخ محمد منیر خمر داعی مکتب توحید الجالیات الخبر اور کتاب نماز نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤلف ڈاکٹر شفیق الرحمن حفظہم اللہ نے خطاب فرمایا تھا۔ موضوع کے اعتبار سے اس کا معنی جو ہے وہ فتنہ اور فساد ہی ہے، لیکن فتنے کا عام لفظ عربی کا لفظ ہے، جس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی کا امتحان اور کسی کی جانچ کی جائے۔
اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہوں پر فتنے کا لفظ استعمال کیا ہے کلام پاک میں بھی، قصے ہاروت و ماروت آپ نے سنا ہوگا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ، ہاروت و ماروت کو آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے جادو سکھانے کے لیے لوگوں کو بھیجا تھا، اور یہ کہہ دیتے تھے وہ کہ تم جادو نہ سیکھو، اللہ تعالیٰ نے صرف امتحان اور آزمائش کے لیے ہمیں بھیجا ہے، الا فتنہ کہ کون اللہ کی منہیات سے، اللہ کی منع کردہ چیز سے باز رہتے ہیں اور کون غلط کام میں ڈوب جاتے ہیں۔ اسی طرح فتنہ عذاب کے معنی میں بھی استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں، یعنی برے کاموں کے پاداش میں اگر اللہ نے کسی کو عذاب میں مبتلا کیا تو اس کو بھی فتنے کا نام دیا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، اس عذاب سے بچو کہ جب وہ عذاب آ جائے گا تو صرف ظالموں ہی کو اپنی لپیٹ میں نہیں لے گا بلکہ جو نیکوکار بھی ہیں ظالموں کے بیچ میں ان پر بھی اس کی آنچ آئے گی یا اس کی آگ ان کو بھی لگے گی۔ اس آیت کی تفسیر آپ ہلکی سی یہ سمجھ لیں کہ آدمی کو بری میجارٹی میں نہیں رہنا چاہیے، آدمی کو برے لوگوں کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے، کچھ نہ کچھ ان کے غلط اخلاق کی ہوا، گندی ہوا اس کو پہنچے گی، اس معنی میں بھی اس کو سمجھنا چاہیے۔ اسی لیے آپ وسیع پیمانے پر پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ ہم بری ہیں ہر اس شخص سے جو کافروں کے بیچ میں سکونت پذیر ہوتا ہے، کیونکہ وہ جو وہاں غلط کام ہوں گے اس کا اثر آہستہ آہستہ اس کے دل پر ضرور پڑے گا۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ فتنے کے معنی عذاب کے بھی آتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ عذاب بھیجتے ہیں فتنہ کے لیے یا لوگوں کو ڈرانے کے لیے، یہ بھی ایک آزمائش کے معنی سے دور نہیں ہوا، کیونکہ اللہ تعالیٰ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عذاب جو بھیجتے ہیں تو ہلاک کرنے کے لیے نہیں بلکہ ان کی تنبیہ کے لیے۔ اللہ رب العزت نے پیارے رسول سے وعدہ فرمایا ہے، پیارے رسول نے دعا فرمائی تھی، اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے کہ ہم تمہاری امت کو عام عذاب میں ہلاک نہیں کریں گے لیکن تنبیہ کے لیے ان کو ہم عذاب میں مبتلا کریں گے۔ اسی وجہ سے آپ بہت سی آیتوں میں دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ عذاب بھیجتے ہیں کسی قوم پر لعلہم یرجعون، تاکہ وہ اللہ کی طرف لوٹیں۔ اسی طرح فتنے کے معنی عام فتنہ جس کو کہتے ہیں کہ فتنہ کر رہا ہے، فساد کے معنی میں بھی اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں استعمال کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الامور حتى جاء امر الله وهم كارهون، منافقین کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمیشہ آپ کے خلاف فتنہ ڈھونڈتے رہے، فتنہ فساد کرتے رہے، آپ کے خلاف ریشہ دوانی کرتے رہے اور کرتے رہیں گے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْهُمْ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آتی ہے، لوگ تو اللہ کی پوجا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں لیکن کبھی جب مصیبت پڑتی ہے تو اللہ کے خلاف شکوا کرنے لگتے ہیں، ایسی باتیں بھی سننے میں آتی ہیں، کہتے ہیں کیا ہم دوسرے لوگ نماز روزہ بھی نہیں پڑھتے، ہم نماز روزہ پڑھتے ہیں، سب نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، نیک کام کرتے ہیں، اس کے باوجود ہم مصیبت میں پڑ رہے ہیں، تو یہ بھی اللہ کی نے ایک فتنہ بنا رکھا ہے۔ دوسرے کو دیکھتے ہیں کہ وہ آرام میں ہے، نماز روزہ بھی نہیں پڑھتا ہے، اپنا مصیبت میں مبتلا ہو کر کے ایمان اس حالت میں ڈاواڈول ہو جاتا ہے۔ نہیں، ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ فتنہ، کچھ ایسے فتنے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آدمی کے درجے کو بلند کرنے کے لیے، اس کے گناہ کو مٹانے کے لیے اس پر مسلط کرتا ہے اللہ تعالیٰ وہ فتنے، تو یہ صبر اور شکر سے کام لینا چاہیے۔ شرک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے شرک کو بھی فتنہ کہا ہے، فتنے کا نام دیا، کیونکہ اس سے بڑھ کر کے کوئی فتنہ یا آزمائش کی کوئی چیز یا اللہ کے عذاب کے استحقاق کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی، کیونکہ شرک دنیا میں سب سے بڑا گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے نہ معاف کرنے کا فیصلہ کیا، ان اللہ لا یغفر به
ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ نے شرک کے معاف نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس کے علاوہ وعدہ فرمایا ہے کہ اور دوسرے گناہ کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے اگر چاہیں، لیکن شرک کے بارے میں چاہ لیا ہے، اعلان کر دیا ہے، کسی کے لیے عذر نہیں، اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والفتنۃ اکبر من القتل، ماننے والوں میں یہ وسعت ظرفی نہیں رہی، اتنے تنگ نظر ہو گئے کہ حدیث رسول کو بھی ان کو ایک آنکھ نہیں باتی۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کسی نے حدیث کو چھوڑ کر کسی کا قول اختیار کر لیا فہو علی شفا حلقہ، وہ ہلاکت کے کنارے پر کھڑا۔ چاروں اماموں نے ہمیں توجہ کس طرف دلائی؟ حدیث کی طرف، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی طرف۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک ان دونوں کو اپنائے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی زندگی میں بڑے واقعات آئے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کو پاتے ہی اپنی تمام آراء کو ترک کر دیا، اور پھر اگر کوئی حرف آخر چیز ہو سکتی ہے تو وہ یا قرآن ہو سکتا ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہو سکتا ہے، کسی تیسرے شخص کی کوئی رائے کبھی کوئی جہاں بھی کوئی کیوں نہ ہو اس کی رائے حرف آخر نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس سے خطا کا احتمال ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کوتاہیاں ہوئیں، عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے ہوئیں، عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے علم میں کوتاہی ہو سکتی ہے، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے علم میں کوتاہی ہو سکتی ہے، لیکن اگر کوئی حرف آخر ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سمجھتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جو ہے یہ بھی ایک وحی ہے، حدیثیں وحی ہیں یا نہیں، حدیث رسول جو ہے، ہم میں سے شاید کچھ لوگ یہ سمجھتے ہوں کہ وحی تو بس صرف یہی ہے جو قرآن کریم کے اندر موجود ہے، حالانکہ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو وحی قرار دیا۔ میں نے سورہ نجم کی شروع کی چار آیتیں پڑھی تھیں، والنجم اذا ہوا، اللہ فرما رہے ہیں مجھے قسم ہے ستارے کی جب وہ گر جائے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارا ساتھی یہ پیغمبر گمراہ نہیں ہوا، یہ بھٹکا نہیں، وما ينطق عن الہوا، میرا یہ نبی اپنی مرضی سے بولتا بھی نہیں، کیسے بولتا ہے؟ چوتھی آیت، ان ہوا الا وحی یوہا، میرے نبی کی زبان ہلتی تب ہے جب میں اسے وحی کر دیتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث وحی ہے، سنت رسول بھی وحی ہے، وحیاں دو ہیں، وحی جلی وحی خفی، وحی مطلوب وحی غیر مطلوب، ایک وحی جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں قرآن کریم، ایک وحی جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر مبنی ہے۔ کلمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے، لیکن معنی اور مفہوم اللہ رب العزت کا عطا کیا ہوا، اور اس کا ثبوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہے کہ آپ نے کوئی حکم دیا اور کہا کہ یہ حکم میں نے نہیں بلکہ اللہ نے دیا ہے۔ دو حدیثیں بڑی مشہور ہیں، ان میں سے ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں امرت ان اسجد علی سبعت اعظم، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں سات اعضاء پر سجدہ کروں، معروف حدیث، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں سات اعضاء پر سجدہ کروں۔ کون سے اعضاء ہیں؟ دو پاؤں، دو گھٹنے، دو ہاتھ اور ناک سمیت پیشانی، سات اعضاء۔ عمر تو مجھے حکم دیا گیا ہے، یہ حکم کس نے دیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ اور یہ حکم کہاں ہے؟
قرآن کریم کو شروع سے لے کر آخر تک پڑھ جاؤ اس بارے میں آپ کو حکم نہیں ملے گا۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وحی کی، اس میں یہ حکم دیا۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بول سکتے ہیں؟ نہیں، حاشا وکلا، کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جھوٹ نکلے۔ زبان سے لا الہ الا اللہ کہتی ہے، ترجمہ بھی یہی کرتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، لیکن بھائیو اس کو العلیم اور السمیع مان لینے کے بعد، اس کو الرحمن اور الرحیم مان لینے کے بعد، اس کو قادر اور قدیر مان لینے کے بعد جھکتی ان کے آگے ہے، مانگتی اولاد ان سے ہے، مقدمے سے بری ہونے کے لیے نظر و نیاز ان کی دیتی ہے جو قبروں میں دفن ہو چکے ہیں۔ بھائیو یہ دل کے اعمال خالصتاً اللہ کے لیے ہیں، یہ ڈر دل میں، اللہ فرماتے ہیں ان سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو، یہ ڈر دل میں اللہ کے سوا کسی کا نہیں ہونا چاہیے، امید اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں ہونا چاہیے، بھروسہ اللہ کے سوا کسی اور پر نہیں ہونا چاہیے، امید اللہ سے، خوف اللہ سے، بھروسہ اللہ پر، پھر مانگنا بھی تو اسی سے، کیونکہ مانگتا آدمی اسی سے ہے جس سے امید ہو کہ یہ کچھ مجھے دے گا۔ ما فوق الاسباب، تحت الاسباب تو لوگ مدد کرتے ہیں، مجھے پیسے کی ضرورت ہو میں آپ سے لے سکتا ہوں، یہ تحت الاسباب ہے۔ بھائیو ذریعہ موجود نہیں، فوت ہو چکے ہیں، قبروں میں دفن ہو چکے ہیں، اب وہ سننے والے نہیں، جاننے والے نہیں، اب کہتے ہیں بری بری امام بری میری کھوٹی قسمت کر کھڑی۔ دیکھیے کتنا ظلم کی بات ہے، اب کہتے ہیں علی مشکل کو شاہ مدد کرو، اب کہتے ہیں ادرکنی یا رسول اللہ، اغثنی یا رسول اللہ، یہ پکار غیر اللہ کے لیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے، یہ پکار یہ مانگنا یہی عبادت ہے، اور یہی عبادت ہم اللہ کے بجائے غیروں کے لیے کریں تو بتائیے لا الہ الا اللہ کا بھروسہ کہاں رہ گیا؟ یہ لا الہ الا اللہ کا مطلب تو یہ تھا کہ مالک الملک کے ساتھ کسی کو نہ پکارا جائے۔